अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आज के प्रोग्राम में हम 3 अहम खबरों पर बात करेंगे। एक तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दौरा सऊदी अरब, जिसको बड़ी अहमियत दी जा रही है। दूसरा, सोशल मीडिया पर बढ़ती हुई पाबंदियां, क्या फर्क पड़ रहा है और ये पाबंदियां किस हद तक जायज हैं, इन दोनों खबरों पर भी बात करेंगे। मगर पहले हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट बार में मुनक्कदा ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन की, जहां पानामा लीक्स के मामले पर वजीर आजम नवाज शरीफ के इस्तीफे पर जो मुखालिफ और हामी वकला हैं वो एक दूसरे के आमने सामने आ गए। मुस्लिम लीग लॉयर्स विंग के वकला ने ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन के लिए आने वाले वकला को रोकने की कोशिश की और उन्हें स्टेज तक पहुंचने ना दिया। हुकूमत के जो हमायती वकला थे, मुस्लिम लीग लॉयर्स विंग के वकला समेत मातहत अदालतों के ला अफसरान भी उनमें शामिल थे। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट बार के जो सदर हैं रशीद रिजवी, उनको लाइब्रेरी में बंद कर दिया और इन्हें बादजा ताले तोड़कर बाहर निकाला गया। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने वजीर आजम नवाज शरीफ से अब एक हफ्ते में यानी 27 मई तक मुस्ताफी होकर पानामा लीक्स केस की तहकीकात के लिए कायम मुश्तरका तहकीकाती कमेटी के सामने पेश होने का मुतालिबा भी कर दिया है। वकला का यह कहना है कि वजीर आजम 7 रोज में इस्तीफा दें वरना मुल्कगीर तहरीक चलाएंगे। आज का जो हंगामा है वकला की तकसीम और क्या वकला का वजीर आजम के इस्तीफे के लिए यह तहरीक चलाना बनता है जब तक के पानामा केस की तहकीकात चल रही हैं, इस पर आज दोनों ग्रुपों के जो नुमाइंदगान हैं उनसे हम बात करेंगे। मेरे साथ 2 बड़े अहम लोग मौजूद हैं। सबसे पहले तो चौधरी जुल्फिकार अली साहब जो कि सदर हैं लाहौर हाई कोर्ट बार के, वो हमें लाहौर से ज्वाइन करें, लाहौर स्टूडियोज में मौजूद है। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। दूसरा, आजम नजीर तारड़ साहब सीनियर लॉयर हैं और मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल हैं, हमारे साथ वो भी मौजूद है। आजम तारड़ साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। मैं पहले चौधरी जुल्फिकार साहब आपसे जानना चाहूंगा, आज आप वहां मौजूद थे, किन लोगों ने हमला किया, ये क्या मामला हुआ आज वहां पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं रहमान ये बात कहूँगा कि आज हमारा एक पुरअमन प्रोग्राम था जो रिप्रेजेंटेटिव कन्वेंशन था, जिसमें पूरे मुल्क से जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, तहसील, डिस्ट्रिक्ट, हाई कोर्ट बार्स और मुख्तलिफ जो हैं प्रोविंशियल बार्स कौंसल्स और पाकिस्तान बार कौंसल्स और सुप्रीम कोर्ट बार के नुमाइंदगान पे मुश्तमिल इजलास था, जो एक बड़ा नुमाइंदा इजलास था, जिसके ऊपर आज उन्होंने जो हमारे दोस्त हैं उनकी नादानी, और वो नादानी जो है वो किसी की इमा पे की गई है और वो इमा हुकूमती इमा है। मैं समझता हूँ कि शायद इसी मिसाल तो तारीख में नहीं मिलती। अयूब खां की आमरीत हो, ज़ियाउल हक का मार्शल्ला हो या परवेज़ मुशर्रफ साहब की चीरा दस्तियाँ, ऐसा काम तो शायद उसके ज़माने में भी नहीं हुआ जो काम आज नवाज शरीफ के हामियों ने यहाँ पे कर दिया। मैं समझता हूँ बार्स हमेशा एक गैर पॉलिटिकल अदारा होती है और वो कानूनी और आइनी जंग के ऊपर बात करती है। आज का प्रोग्राम जो एक पुरअमन प्रोग्राम था, उसके ऊपर जिस तरह उसको सबूताज करने की कोशिश की गई और फिर जिस तरह वहाँ तोड़ फोड़ की गई और जिस तरह लोगों के साथ बर्ताव किया गया, वो शायद तारीख में हमेशा आप ये कह रहे हैं कि ये सब कुछ है वो हुकूमती इमा पर किया गया। मुझे अब एक मिनट जरा दीजिएगा। मैं आजम तारड़ साहब, आप एग्री करते हैं और क्या वजह है, हालात इस कदर खराब क्यों हो गए हैं वकला के दरमियान, ये इतनी बड़ी डिवीजन क्यों नजर आ रही है कि बात जो है वो हर इजलास में या कोई इस तरह का कन्वेंशन होता है तो वहां पर हाथापाई तक आ जाती है? रहमान, आपके सवाल का जवाब चौधरी जुल्फिकार साहब ने खुद ही दे दिया है। उन्होंने कहा है कि बार एसोसिएशंस और बार काउंसिल्स गैर सियासी हैं और वो न्यूट्रल होती हैं। देखिए, आमरीत के खिलाफ लड़ना या अदालत के फैसले पे को हर्फ आए उसके लिए लड़ाई करना हमारे मंशूर का हिस्सा है, लेकिन 2 सियासी कुव्वतों की लड़ाई चल रही है, अपोजिशन की और हुकूमत की। मामला सुप्रीम कोर्ट में गया, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया और मेजॉरिटी व्यू ये आया कि अभी JIT की तश्कील की जाए और उसके फैसले तक इंतज़ार किया जाए। अब अगर आप जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी जंग को हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट प्रेमिसेस में लेके आएंगे तो ये खराबियां पड़ेंगी। माजरत के साथ हर वकील का ताल्लुक किसी ना किसी सियासी जमात से है। मेरे भाई चौधरी जुल्फिकार साहब जमात इस्लामी के बड़े अहम तरीन रुकन हैं, जो कि उनकी मेन शूरा जो इनके लॉयर्स फोरम है उसके बड़े अहम ओहदेदार हैं। हमारे मोहतरम है हामिद खान साहब, उनका ताल्लुक PTI से है, वो बड़े सीनियर ओहदेदार हैं। मेरा भी शायद पॉलिटिकली एक्टिव नहीं, लेकिन फैमिली का ताल्लुक किसी से होगा, किसी दूसरे का पीपल्स पार्टी से होगा। हमें ये सियासतें अपने घर में या अपने इर्द गिर्द छोड़ के बाहर में आना चाहिए।
بات پہ کہ ہم نے اپنی سیاسی وابستگی کی وجہ سے بار کو تقسیم کیا ہے آج. اچھا اور یہ تاریخ میں لکھا جائے گا. ٹھیک ہے اعظم طارق صاحب، مگر چودھری صاحب یہ کیا واقعی سیاسی وابستگیوں کی وجہ سے اب سیاسی تقسیم جو ہے وہ وکلا میں آ گئی؟ اور دوسرا میرا خیال ہے جو اہم جو بات طارق صاحب نے کی، انہوں نے کہا کہ میجورٹی نے اسلام آباد میں ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ہم جو ہے وہ جب تک جے آئی ٹی اپنا کام نہیں کر لیتی تب تک اس معاملے پر جو ہے وہ اسی طرح سے رہیں. اس کے باوجود آپ لوگوں نے جو ہے وہ تحریک چلانے کا فیصلہ یا استعفے کا مطالبہ کیا ہے، حالانکہ میجورٹی جو ہے وہ آپ کا ڈیسیجن جو ہے مسترد کر چکی ہے. دیکھیے رحمان بھائی، میرے بڑے محترم ہیں اعظم بھائی اور مجھے بڑا ریگارڈ ہے، مگر میں بڑی معذرت سے بات کہوں گا کہ ان کو کیا ایک ضرورت پڑ گئی تھی کہ لاہور ہائی کورٹ بار نے جب پہلے دن 22 تاریخ کو جب کہا کہ ہم استعفے کا مطالبہ کرتے ہیں، تو پہلے روز تو یہ کہہ رہے تھے یہ بچگانہ حرکت ہے، اس کو انہوں نے سیریس نہیں لیا. جب یہ پورے ملک کی بارز کا معاملہ بن گیا تو اچانک یہ میدان میں آ گئے اور انہوں نے ایک کنونشن جو ہے اس کو اناؤنس کر دیا، جو ایک موٹیویٹڈ کنونشن میں کہہ سکتا ہوں، جس کی بھی پوری ریکارڈنگ ہمارے پاس موجود ہے. نہیں، آپ کا وائس پریزیڈنٹ اور سیکٹری گیا، آپ موٹیویٹڈ کیسے کہتے ہیں؟ آپ کے تو اپنے بندے گئے ہیں وہاں پہ. انہوں نے وہاں پہ یہ بات کہی، خود ان کے 10 میں سے 8 جو ممبر پاکستان بار کونسل ہیں، انہوں نے وہاں پہ وہ بلوائے تھے. 8 ممبرز بار کونسل نے کہا، خود چیئرمین ایگزیکٹیو وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل ایسل مون صاحب نے کہا کہ ہم استعفے کا مطالبہ کرتے ہیں. اور جب یہ ساری باتیں وہاں پہ جو ہیں کیریڈ ہوئی اور اس کے بعد ایک موٹیویٹڈ انہوں نے اعلامیہ جاری کر دیا جو کسی حکومتی اعلامیے پہ تھا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ہم پاکستان کا ریپرزینٹیٹیو کنونشن نہیں کہہ سکتے. اس میں جتنی ہائی کورٹ تھی، اس میں بہاولپور ہائی کورٹ، پنڈی ہائی کورٹ، اس میں جتنے دوسرے دوست موجود تھے انہوں نے ان کے استعفے کا مطالبہ کیا تھا. جہاں تک یہ بات کہتے ہیں کہ ہم کوئی پولیٹیکل ہو گیا، ہماری کوئی پولیٹیکل نہیں معاملہ نہیں ہے. اگر ہماری پولیٹیکل وابستگی ہوتی تو ہماری ساری پارٹیوں نے جو ہے وہ فوجی کورٹوں کے اوپر جو ہے وہ دستخط کیے ہیں، فوجی کورٹوں کو لیجیٹیمیسی دی ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت آپ جو ہے وہ اپنی پارٹیوں کا ساتھ دیتے ہیں. کہا ہے کہ ہم فوجی کورٹوں کو نہیں مانتے، میں اب ایک منٹ دیجیے گا، سپریم کورٹ جائیں. رائٹ. مگر اعظم طارق صاحب یہ حکومت کی ظاہری بات ہے ابھی فیور میں نہیں ہے کہ اگر اس طرح کی وکلا جو ہے وہ کہیں پہ باہر نکلتے ہیں، تو حکومت ہر طرح سے کوشش کر رہی ہے اس چیز کو روکنے کی. کیا واقعی حکومتی اماں پر یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں؟ یہ جو لائرز میں سپلٹ نظر آتی ہے، وہ اگر کنونشن کرنا چاہتے ہیں، ریپریزنٹیٹیو نمائندے ہیں وہ وکلا کے، وہ اگر کوئی قرارداد منظور کرتے ہیں تو وہ کر سکتے ہیں. سر اس میں کیا مسئلہ ہے؟ بالکل کر سکتے ہیں. میں پھر ایک دفعہ کہوں گا کہ جو بات چوئی صاحب نے کی ہے اسی میں سے جواب آ جاتا ہے. کنونشن اسلام آباد میں ہوا قومی سطح کا، جس میں پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں، پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر اس میں شریک ہوئے، اسلام آباد ہائی کورٹ بار آئی، پنڈی ہائی کورٹ بار آئی، لاہور انہوں نے خود بھیجا اپنے نائب صدر کو قائم مقام بنا کے. اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو صبح میرے خلاف قرارداد موو کر دیں. سیکٹری ان کے تشریف لائے. کوئٹہ کے پریزیڈنٹ تھے ہائی کورٹ بار کے، کراچی بار کاؤنسل، سندھ بار کاؤنسل کے وائس چیئرمین، پنجاب کے ساروں نے. احسن بھون صاحب جو ہمارے دھڑے سے ہیں، ان کی رائے تھی کہ انہیں اخلاقی طور پہ مستعفی ہونا چاہیے. لیکن چوئی صاحب جمہوریت کا حسن یہ ہے کہ وہاں پہ موجود لوگوں نے ہر چیز منیٹڈ ہے، 70 کیمرے لگے ہوئے تھے میڈیا کے، سب کچھ لائیو چلا ہے. 48 لوگوں نے کہا کہ یہ قبل از وقت ہے، ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں صرف پروسیڈنگز واچ کرنی چاہیے. 24 بندوں نے کہا کہ استعفیٰ دینا چاہیے. بالکل اسلام آباد میں یہ فیصلہ ہوتا، مگر وہ تو وہ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ لوگوں کو ساتھ ملایا گیا. نہیں، یہ کہہ رہے ہیں یہ موٹیویٹڈ ہے. چوئی صاحب کو یہ بات سوچ سمجھ کے کرنی چاہیے. موٹیویٹڈ کہاں سے آ گیا؟ میں کہتا ہوں کہ ان کے اپنے دھڑے کے بندے بھی وہاں پہ موجود تھے، ہر بندے کی رائے تھی. ہمارے بہت سارے بندوں نے کہا کہ اخلاقی طور پہ انہیں ریزائن کرنا چاہیے. لیکن اگر آپ ہوسٹ ہیں، آپ نے کنونشن کیا ہے، آپ نے 84 تقاریر کروائی، وہاں پہ 84 تقاریر ہوئی ہیں وہاں پہ. چوئی صاحب کو اگر کمی ہے تو راشد لودھی وائس پریزیڈنٹ لاہور ہائی کورٹ بار اگر یہ کہے کہ 84 بندے نہیں بولے وہاں پہ. میرے سیکٹری نے بتایا، اسی لیے میں اعظم بھائی آپ سے یہ کہوں گا کہ ایسا کر لیتے ہیں نا، جتنی تقاریر ہیں وہ کسی دن کسی چینل پہ لے آتے ہیں، میں اور آپ بیٹھ جاتے ہیں. بالکل لے آئے. چوئی صاحب میری بات سن لیں، یہ اگر 48 بندے، میں آپ سے سیدھی بات کرتا ہوں، لوگ بھی آپ کی حمایت میں ہوں گے تو میں مستعفی ہو جاؤں گا. نا جی میں پہلے ہوں گا. اچھا جی اس بات پہ چوئی صاحب طے کر لیتے ہیں. صبح لاہور ہائی کورٹ میں بیٹھتے ہیں، سیکٹری پاکستان بار کاؤنسل ارشد صاحب نے منٹس ریکارڈ کیے ہوئے ہیں اور چینلز کے پاس ریکارڈنگ ہے. اگر 48 نمائندوں نے یہ نہ کہا ہو
تو میں صبح مستعفی ہو جاؤں گا، اگر کہا ہو تو آپ نے کہنا ہے چوہدری صاحب جاتی کرے، اس طرح نہیں کرنا آپ نے، آج اسی لیے آپ نے اپنا فنکشن خراب کروا لیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار، آج اسلام آباد ہائی کورٹ بار، پنڈی بار، کراچی بار، یہ سب لوگوں نے یونانیمس یہ بات کہی، آپ کے 10 ممبر پاکستان بار کونسل ان لوگوں نے اچھا یہ بتا دیں، آج یہ بتا دیں آپ نے جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی بنائی ہے، خدا خوفی کرے پاکستان بار کونسل کی نمائندگی کر رہے ہیں طاہر نصر اللہ صاحب، جو کہ ایک ممبر ہے، نہ وائس چیئرمین کو بنایا ہے نہ چیئرمین ایگزیکٹو کو۔ پنجاب بار کونسل کی نمائندگی آپ کروا رہے ہیں ممتاز مصطفیٰ سے، نہ وائس چیئرمین سے نہ چیئرمین، شرم کرے سر، نہ اداروں کا بیڑا غرق کرے چوہدری صاحب۔ لیجیٹیمیسی دی ہے، دیکھیے ہم نے تو تحریک چلانے کا اعلان کیا ہے، آپ نے تو آپ منصورہ میں جا کے چلا لیں، پھر چل جائے گی آپ سے، اچھی چلے گی وہاں پہ۔ آپ نے ایک مگر مجھے چوہدری صاحب ڈیفیوز کرنے کی کوشش کی مجھے دیکھیں وہ آپ پر الزامات اسی طرح سے لگا رہے ہیں جو شاید کبھی ماضی میں کسی نے نہ کیا ہو۔ مگر چوہدری صاحب، مگر کیا اب آپ کا احتجاج اسی طرح سے یہ فائنل ہو چکا ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ انہیں نہیں کیس چاہیے آپ کے ساتھ دیتے ہیں نہیں دیتے ہیں، آپ اسی طرح سے باہر آئیں گے، احتجاج کریں گے؟ دیکھیے بعض امیر اور میں سمجھتا ہوں کہ باشعور وکلا جو ہیں، آج انہوں نے 156 باریں آج لاہور میں آئی ہیں۔ جی جی بالکل نظر آئی ہے جی ساروں کو، 40 بندے، چھوٹی سے چھوٹی بار سے لے کے بڑی سے بڑی بار تک۔ کراچی ہائی کورٹ بار کے پریزیڈنٹ آئے ہیں، کراچی بار کے پریزیڈنٹ آئے ہیں، کوئٹہ بار کے وائس پریزیڈنٹ آئے ہیں، پھر پشاور کے نمائندے آئے ہیں، حیدرآباد سے آئے ہیں، سکھر سے آئے ہیں، لاڑکانہ سے آئے ہیں، میں منگورا سے آئے ہیں۔ آج پاکستان کے ہر بار وہاں موجود تھی اور انہوں نے یونانیمس اس بات کو کیریٹ کیا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کنونشن ہوا ہی نہیں، کیری کہاں پہ ہو گیا چوہدری صاحب، خدا کے لیے ٹی وی فوٹیج دیکھیں۔ آدم طارق صاحب آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں سر بیفور آئی گو آن اے بریک سر؟ میں عرض کر رہا ہوں کہ سارا دن ٹی وی پہ بیٹھے رہے ہیں لوگ، میں تو آج لاہور میں نہیں تھا، یہ کہاں کے بارے کہاں پہ ہوا ہے یہ کنونشن اور کہاں پہ تقاریر ہوئی ہیں اور کہاں پہ یہ سارا کچھ ہو گیا؟ چوہدری صاحب جاتی کرے، کیوں اس طرح کی غلط بیانیاں کر رہے ہیں؟ وہیں بھی ہوا جہاں پہ حملہ کروایا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ چوہدری ذوالفقار صاحب آپ کا بھی، اعظم نذیر طارق صاحب آپ کے بہت شکریہ۔ بہرحال یہ وکلا کی نمائندگی کا جو معاملہ ہے، یہ میرا خیال ہے وکلا جب باہر آئیں گے اگر یہ تحریک چلانے کا فیصلہ کرتے ہیں تو اس وقت ذرا صورتحال واضح ہو جائے گی کہ وکلا جو ہے وہ کس کے ساتھ ہے۔ بہرحال حکومت کے لیے بڑی پریشانی ہوگی اگر یہ وکلا باہر نکلتے ہیں۔ ابھی ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد ہم بات کریں گے سوشل میڈیا پر بڑھتی ہوئی پابندیوں کی۔ اس بریک کے بعد ہم واپس آ رہے ہیں۔ بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید۔ پاکستان میں آزادی اظہار رائے کے حوالے سے گزشتہ جو 4-5 ماہ تھے یہ بڑے خاص تھے، کچھ بڑی اہم ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اور ان کا تعلق جو ہے وہ سوشل میڈیا سے بھی تھا۔ سب سے پہلے تو آپ کو یاد ہوگا کہ توہین عدالت کا معاملہ سابق چیف جسٹس نے اٹھایا تھا جس پر چوہدری نثار نے کارروائی کرنے کا عندیہ بھی دیا تھا۔ اس کے بعد آیا بلاگرز اور توہین مذہب کا معاملہ جس پر حکومت نے بڑی بھرپور کارروائی کی تھی۔ یہ معاملہ جو ہے وہ ہائی کورٹ میں بھی گیا، فیس بک کو اس حوالے سے جو ہے وہ انوالو کیا گیا۔ اب ایک مرتبہ پھر سے ایسی ہی صورتحال ہے اور اس مرتبہ یہ جو صورتحال پیدا ہوئی ہے وہ ڈان لیکس کے بعد پیدا ہوئی ہے اور چوہدری نثار نے یہ کہا ہے کہ جو لوگ فوج کے خلاف سوشل میڈیا پر مصروف ہیں ان کے حوالے سے ایف آئی اے کارروائی کرے گی۔ اب یہ جیسا میں نے کہا کہ یہ ڈان لیکس کے بعد یہ معاملہ شروع ہوا تھا اور جب سوشل میڈیا پر حکومت پر ہونے والی تنقید کے ساتھ ساتھ پاکستان کے عسکری اداروں کے حوالے سے بھی بہت کچھ کہا جاتا رہا۔ اطلاعات یہ بھی ہے کہ باقاعدہ ایک کریک ڈاؤن ہوا ہے، گرفتاریاں ہوئی ہیں اور کئی لوگوں سے ایف آئی اے جو ہے وہ پوچھ گچھ کر رہی ہے۔ یہ بھی خبریں ہیں کہ بعض صحافیوں سے بھی ایف آئی اے نے ان کی سوشل میڈیا پر سرگرمیوں کے حوالے سے باز پرس کی ہے۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف جو ہے جو پولیٹیکل پارٹی ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ان کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو گرفتار کیا گیا اور پھر رہا کر دیا گیا۔ پارٹی کا اب یہ کہنا ہے کہ حکومت اس کریک ڈاؤن کی آڑ میں ان کے سوشل میڈیا نمائندوں کو ہراساں کر رہی ہے۔ اور تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کل کوئٹہ کے جلسے میں یہ بھی کہا کہ اگر یہ سلسلہ بند نہ ہوا تو وہ سڑکوں پر آ جائیں گے۔ یہ بات ہے کہیں نہ کہیں نظر ضرور آئی کہ سیاسی مباحثوں میں جو ہے وہ عسکری اداروں پر بھی تنقید کی جاتی رہی اور جو لائن تھی وہ عبور کی جاتی رہی۔ لیکن کیا کریک ڈاؤن اس معاملے کا حل ہے؟ پاکستان جو کہ آزادی اظہار رائے کے معاملے میں پہلے ہی بہت زیادہ جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنتا رہتا ہے، کیا ہمارے لیے کریک ڈاؤن مزید مشکلات نہیں پیدا کر دے گا اور کیا حکومت ان قوانین کو واقعی اپنے سیاسی مقاصد کے لیے بھی استعمال کر رہی ہے؟ یہ معاملہ بڑا اہم ہے کیونکہ ہم سب بطور یوزر سوشل میڈیا سے کہیں نہ کہیں جڑے ہوئے ہیں۔ اس پر بات کرنے کے لیے دو بڑے عام لوگ میرے ساتھ موجود ہیں، ان کا تعارف کرا دوں۔ جبران ناصر صاحب سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، ثانی حقوق کے حوالے سے کام کرتے ہیں، بہت شکریہ جبران آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ علی محمد صاحب ممبر
قومی اسمبلی ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہمارے ساتھ لنک کے ذریعے موجود ہیں۔ علی، میں آپ سے آغاز کروں گا، کیا واقعی حکومت جو ہے وہ اس جو فوج کی آڑ لے کر جو ہے وہ آپ لوگوں کے جو ہے وہ لوگوں کو ہراساں کر رہی ہے، گرفتار کر رہی ہے؟ جب سائبر کرائم لا پاس کیا جا رہا تھا، میری قومی اسمبلی میں اس پہ سپیچ ہے، میں نے اس وقت اس کی مخالفت کی تھی اور مجھے یہ دن نظر آ رہا تھا کہ یہ کس طرح یوز ہوگا۔ ہم سب پاکستانی ہیں، الحمدللہ مسلمان ہیں، چاہے آپ ہوں، چاہے یہ جبران ناصر صاحب ہوں یا کوئی بھی ہو، ہمیں پتہ ہے ہمارے دین کی ہم نے کس طرح رکھوالی کرنی ہے اور فوج پہ ہم سب کس طرح ہم نے فوج کو اون کرتے ہیں۔ اور اگر کوئی ریئیکشن آتا ہے سوشل میڈیا میں تو وہاں پہ ایک تو میں سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کے حوالے سے یہ بات کروں گا کہ جو جنرل ورکر ہوتا ہے اسے پتہ ہوتا ہے کہ اس کی لائن کہاں ہے۔ دیکھیں، کسی ڈکٹیٹر پہ تنقید کرنے میں اور فوج پہ تنقید کرنے میں فرق ہے۔ دیکھیں، حکومت پہ تنقید کرنے میں اور ریاست پہ تنقید کرنے میں فرق ہے۔ یہ جو ہو رہا ہے، ایف آئی اے نے جو کیا ہے، سب سے پہلا سوال آپ سے ہے رحمان صاحب، ایف آئی اے کو کون ہیڈ کر رہا ہے؟ منسٹری آف انٹیریئر کے انڈر آتی ہے سر، چودھری نثار صاحب ان کے باس ہیں۔ یہ ہو گیا، پہلی بات یہ ثابت ہوئی کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ حکومت کر رہی ہے۔ اب حکومت کیوں کر رہی ہے؟ حکومت اس لیے کر رہی ہے رحمان اظہر صاحب کہ ہر کوئی جرنلسٹ آپ جیسا نہیں ہوتا۔ بہت سے جرنلسٹ اور بہت سے میڈیا ہاؤسز ان کی اس جیب میں۔ اب اخبار کو اور الیکٹرانک میڈیا کو تو کنٹرول کر لیا اور کر لیں گے اور کر رہے ہیں، جس طرح عمران خان کے جلسوں کو بائیکاٹ سٹارٹ ہو گیا، بلیک آؤٹ۔ لیکن سوشل میڈیا ایک ایسا ہتھیار ہے، وہ کہتے ہیں میرے ہاتھ میں قلم، میرے ذہن میں اجالا، مجھے کیا مٹا سکے گا کوئی ظلمتوں کا پالا۔ تو ہمارے پاس ایک ہتھیار ہے۔ رائٹ علی، I get your point۔ جبران، کیا آپ کو بھی لگتا ہے واقعی ایسا کہ معاملہ کچھ اور ہے اور اس کی آڑ میں جو ہے وہ کچھ اور کیا جا رہا ہے؟ کبھی اس طرح کی خبریں سن کے لگتا ہے کہ شاید ملک کے حالات بہت اچھے ہو گئے ہیں، ارباب اقتدار کی ذات اور انا کو ٹھیس پہنچانے کے علاوہ اور اس کا کوئی سدباب کرنے کے علاوہ کوئی مسئلہ بچا نہیں اس ملک میں، اور بہت ہی انسیکیور نظر آتے ہیں سارے ارباب اختیار، وہ بے شک سویلین ہو یا ملٹری یا وہ آپ کلرجی سے نکال کے دیکھ لیجئے۔ ایک عجیب سی بات ہے، میں یہ بھی جاننا چاہتا ہوں جو کہ میرا یہ موقف اور یہ آج تک موقف ہے کہ جو آپ نے شروع میں اپنے اوپننگ میں مسنگ بلاگر کا ذکر کیا تھا، اس پہ آج تک کوئی بلاسفیمی ثابت نہیں ہوئی۔ کورٹ کے اندر بھی ایف آئی اے نے آ کے کہا کہ جی ابھی تک کوئی ایویڈنس نہیں ملا، تو کورٹ نے کہا اگر مل جائے تو ان کو مجھ سے باہر واپس لے آنا جو ملک چھوڑ کے جا چکے۔ تو ان کو جو اٹھایا گیا تھا، جو ایک اور نیریٹو آ رہا تھا، وہ آ رہا تھا ملٹری سٹائر کے لیے کہ جو غائب ہوئے ہیں اس کی وجہ یہ کہ ملٹری سٹائر ہے۔ تو اگر یہ پالیسی یوں نہ استعمال ہو تو پھر یوں جائز تھی کہ اٹھا لیا جائے اور غائب کر دیا جائے۔ طریقے دونوں سے نہیں ہے۔ اینڈ میں یہ گورنمنٹ کے کاندھے پہ ڈال کے کام کیا جا رہا ہے یا گورنمنٹ ملٹری کا بہانہ بنا کے ملٹری کو انسیکیور اور بدنام کر کے اس طرح سے وچ ہنٹ شروع کر رہی ہے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کا۔ بات تو اینڈ میں یہ کی جا رہی ہے نا دونوں پیراہوں میں کہ کیا ملٹری کے اوپر تنقید کی جا سکتی ہے، اس پاکستان میں نہیں۔ میں نے تو جا کے کسی سیاستدان کو پیسے دے کے آرٹیکل 244 کے تحت جو میرا بطور ملٹری آفیسر ایک اگر میں ہوتا جو اوتھ ہے، وہ تو مرزا اسلم بیگ نے اور اسد درانی صاحب نے توڑے نا میران گیٹ کے اندر، ہم نے تو نہیں توڑے۔ یا جو ہماری پالیسیز تھی جن کا آج تک ہم خمیازہ بھگت رہے ہیں، وہ تو امید گل ضیاء الحق صاحب کی تھیں، ہماری عام سٹیزن کی تو نہیں تھی۔ میں نے تو جا کے سبمرینوں کے سودے کا کمیشن نہیں بنائے، وہ تو ایڈمرل منصور الحق تھے، میں تو نہیں تھا جو ملک کا پیسہ بیچ کے آ گیا۔ یا آرٹیکل 6 کو روند کے چیف جسٹس کو باہر نکال کے اور ملک پہ بادشاہ بن کے تو پرویز مشرف صاحب بیٹھے نا، ہم تو نہیں بیٹھے۔ بات اتنی سی ہے، ایک کوئی کہیں پہ کوئی کرٹیک ہوتی ہے نا تو اس کا کوئی بیک گراؤنڈ ہوتا ہے۔ ادارے کو نقصان پہنچانا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ الگ بات ہے، تنقید ہونا، تنقید کرنا جو ہے وہ الگ۔ مجھے ایک بات بتائیے، میری 140 حرف کی ٹویٹ سے اگر ایک ایسے ادارے کو نقصان پہنچ جائے جو کہ افریقہ جہاز JF تھنڈر ایکسپورٹ کر رہا ہے، جو ماشاءاللہ سے اتنا بڑا نیوکلیر آرسنل لے کے بیٹھا ہوا ہے اور اس کا باقاعدہ ایک سٹیک ہے پاکستان کے اندر، ہم اسے اون کرتے ہیں ایز آر لیجیٹیمیٹ ڈیفینڈرز اینڈ پروٹیکٹرز آف دس کنٹری۔ 140 حرف کی ٹویٹ، کیا مطلب کیا موازنہ تو کرے نا، کوئی دشمنوں کے بیچ میں موازنہ ہوتا ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی مورال ہرٹ ہو رہا ہے، انٹیگریٹی ہرٹ ہو رہی ہے۔ کروڑوں روپے کے آپ ڈرامے بناتے ہیں، فلمیں بناتے ہیں، گانے بناتے ہیں، یار آپ 140 حرف کی تنقید سے آپ بھر جاتے ہیں، اور کہیں نہ کہیں آپ یہ کیوں نہیں جاننا چاہ رہے کہ کوئی تنقید کر رہا ہے تو شاید اس کے پیچھے کوئی وجہ ہے۔ I get your point۔ مگر علی مجھے ایک چیز بتائیے، اب یہ سوشل میڈیا کے بارے میں یہ ہمارا تاثر بنتا جا رہا ہے کہ یہ بے لگام گھوڑا ہے۔ میرا خیال ہے جبران کا تو پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ بھئی یہ چیزیں اس سے کوئی خطرہ محسوس نہیں ہونا چاہیے۔ ڈو یو ایگری؟ مگر ایک چیز ہے کہ تنقید جو ہے وہ بعض اوقات ہم نے دیکھا ہے یہ لائنز کراس بھی ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں سوشل میڈیا پر، خاص طور پر جب ہم اپنی ملٹری کی بات کرتے ہیں۔
देखिए, एक मैं आपको बात बता दूं, पाकिस्तान में बड़े अरसे से दो चीजें बड़ी इन हैं। अफसोस की बात ये, हम दो इंतहाओं के दरमियान के मुसाफिर हैं। एक तरफ अगर मजहबी इंतहा पसंदी है तो दूसरी तरफ जो है आपकी लिबरल फाशिज्म भी है। पाकिस्तान में ये भी बड़ा इन है, फैशन है, इन फैशन कि अगर आपने इन सर्कल्स में, इंटेलेक्चुअल सर्कल्स में अपनी वक़्त बढ़ानी है या एनजीओज के सामने अपने आप को वो बहुत बड़ा पेश करके दिखाना है, तो आप तीन काम कर दें, आप बड़े कामयाब हैं। सबसे पहले पाकिस्तान के बनने और नजरिया पाकिस्तान को इसको क्वेश्चन करें, उसको इतना क्वेश्चन करें, उतना उसमें आप गन डालें ताकि लोगों का जहन उसमें शक में मुब्तला हो। दूसरा, आप जाके जरूरत या बिला जरूरत अपनी फोर्सेस की, खासकर आर्मी की बैशिंग शुरू कर दें, ये काम करें। और तीसरा ये है कि आप मजहब को टारगेट करें। अब यहाँ पे वो लोग जो जेन्युइनली अवाम के नुक्ता नजर से, अवाम की कंसर्न, क्रिटिसिज्म करते हैं, उनको वो भी रगड़ में आ जाते हैं। अब मैं ये समझता हूं कोई भी पाकिस्तानी जो धरती का बेटा हो, उसे पता है ये मेरी फौज है, कोई सोच भी नहीं सकता। और वैसे भी इदारों खासकर फौज, एयरफोर्स, नेवी, ISI वगैरह, इनको डिस्कस भी नहीं करना चाहिए ज्यादा सोशल मीडिया में। सवाल ये है कि ये जो एक्शन है, क्या ये फौज की तरफ से लिया गया? नहीं, FIA की तरफ से जो हुकूमत का है। और क्रिटिसाइज कौन हो रहा है? I think more or less Ali and you are on the same page कि ये laws हैं, मगर इसको इस्तेमाल किया जा रहा है। दिल हमारा खुश होता है, क्रिटिसाइज हो रही है, वो ये क्रिटिसाइज हो रही है हुकूमत पे। मसलन मैंने कल भी 2-3 मीडिया हाउसेस पे ये सवाल उठाया है, आज आपके हवाले से भी उठा देता हूँ। एज अ पाकिस्तानी मेरा ये राइट है और मैं जानना चाहता हूँ, एज अ मेंबर नेशनल असेंबली, एज अ पाकिस्तानी, एज अ वकील, मेरे मुल्क के वजीर आजम ने मेरे दुश्मन मुल्क के एक ऐसे शख्स का, जो कि हमारी फौज और ISI के खिलाफ, जिसके खिलाफ खुले सबको पता है, जिंदल से मरी में मेरे वजीर आजम साहब मिले हैं, मुझे बताया जाए क्यों मिले। ठीक है, मेरा जेन्युइन सवाल है। अब इस तरह के क्वेश्चंस लगाता है। एक तारीख में अगर हम जाएंगे, अली अब जरा मेरे पास क्योंकि टाइम कम है, मैं लिमिटेड टाइम है, तारीख में अगर जाएंगे तो जब मुशर्रफ साहब भारत दौरे पे गए थे तो जिंदल साहब का एक खास अशाइया भी उन्होंने अटेंड किया था। तस्वीरें आपको मिल जाएंगी गेटी इमेजेस के ऊपर कॉपीराइट लेते हुए। आगे बात करें, पहले इन्होंने बात की अली भाई ने कि जी इंटेलेक्चुअल स्पेस कम हो रही है इस मुल्क में। फिर कहते हैं कि अगर इंटेलेक्चुअल सर्कल में घूमना है तो मुल्क को और मजहब को गाली निकालो। देखिए, दो चीज़ें हैं, दोनों ऑक्सीमोरॉन हैं। रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म भी एक ऑक्सीमोरॉन है, क्योंकि अगर आप मुस्लिम हैं तो मैं नहीं मान सकता कि एज अ प्रैक्टिसिंग मुस्लिम आप शिद्दत पसंद होंगे, क्योंकि बतौर मुस्लिम मुझे तो शिद्दत सिखाई नहीं गई। और इसी तरह लिबरल फैशिज्म भी जो है वो एक ऑक्सीमोरॉन है, क्योंकि अगर आप दरअसल लिबरल हैं तो आप टॉलरेंट होंगे और आप सामने वाले की इज्जत भी करेंगे। सिर्फ ये नहीं कि आप अपनी इज्जत करवाएंगे, सामने वाले की भी करवाएंगे। तो ये जो बात करें ना दोनों एंड्स के ऊपर, वो बात कर रहे हैं क्राइम्स की, कि अब आप लॉज ब्रेक करके किसी की क्या कहते हैं डेफेमेशन में जाते हैं, या ब्लास्फेमी में जाते हैं, या ट्रीजन में जाते हैं, वो उसकी है। उसकी बात ये देखें, एक बात की जाती थी कि अगर अल्ताफ हुसैन को कुछ कह दिया है तो पूरी महाजर कौम को दीवार से लगा दिया, जरदारी साहब को कुछ कह दिया है या नवाज शरीफ साहब को तो जमहूरियत डिरेल हो रही है। इसी तरह चीफ ऑफ आर्मी साहब को आपने है तो क्या आप नजरिया पाकिस्तान के खिलाफ हो गए? भाई इतनी सी हम जो लोग ऊपर बैठे होते हैं उनकी पॉलिसी पे बात होती है, आप उसको पूरे माशरे की अलामत है उसकी जोड़ों पे बेसिस पे ना ले जाया कीजिए। आखिरी बात, हम कहते हैं कि जी देखिए, जब आप किसी ट्वीट के अंदर क्रिटिकल होते हैं ना, वो अक्सर नुमाया होती है। मैं बहुत सारी ट्वीट्स करता हूँ जब PTI कोई अच्छा काम करती है, वो बिलियन ट्रीज हो या वो डिपोलिटाइजेशन ऑफ पुलिस हो या और कोई अच्छे काम हो, उस पर कोई PTI वाले आकर तारीफ इतनी नहीं करते, बट जहाँ की कोई तनकीद हो जाए ना सारे आ जाते हैं। इसी तरह कहीं पाकिस्तान में लोगों ने बैठ के लिखा है शुक्रिया राहिल शरीफ, उन चीज़ों का भी क्रेडिट दिया जो शायद जाता नहीं था फौज को, शायद वो गवर्नमेंट को जाता था, सुबैया फेडरल हुकूमत को। बट जो चीज़ अब बैश हो रही, तनकीद हो रही है, सामने के नुमाया आ रही है। अगर आप अपनी परफॉर्मेंस में सिक्योर हैं, अगर आपको पता है कि आप वाकई में लोगों में मकबूल हैं और लोगों में आपकी पॉलिसी एग्जिस्ट करती है और आप ही मेजॉरिटी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं पाकिस्तान में, तो 10-12 अकाउंट्स में बैठे हैं, उससे लेके आपको तो मुतासिर होना चाहिए। उससे कोई खतरा नहीं है, उससे कोई खतरा नहीं। राइट, चलें जिब्रान, बहुत शुक्रिया आपका, अली आपका भी बहुत शुक्रिया। बहरहाल ये मामला बड़ा अहम है, क्योंकि ये नहीं हो सकता कि कभी जो है वो मुख्तलिफ जो है वो चीज़ों की आड़ लेते हुए जो सोशल मीडिया है, जो आज़ादी इजहार राय उस पर कदगनें लगती रहें, मज़ीद तंग कर दिया जाए, और फिर हुकूमत जो है वो भी कहीं ना कहीं पर जो है वो इन चीज़ों का इस्तेमाल अपने मुखालफत, अपने ऊपर होने वाली जो तनकीद है वो करती हुई नज़र आ रही है। क्योंकि जिस तरह से जो जर्नलिस्ट हैं उन्हें कॉल्स आ रही हैं, जिस तरह से जो है वो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं और उनके साथ किया जा रहा है, ये बड़ी तशवीशनाक बात है। इस ट्रेंड को पाकिस्तान के अंदर जो है वो हमें रोकना होगा, वरना ये हमें एक ऐसी जगह पर ले जाएगा कि जहाँ पर जो है वो कोई भी किसी भी किस्म की जो है तनकीद है और वो कर ही नहीं पाएगा। तो ये नहीं होना चाहिए, ये वक्त नहीं आना चाहिए। बहरहाल अभी हम एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद प्रोग्राम जारी रहेगा।
से खुशामदीद। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने पहले गैर मुल्की दौरे के लिए मुसलमानों की मुकद्दस सरजमीन सऊदी अरब का इंतखाब किया है। उनके इस दौरे को पूरी दुनिया में बड़ी दिलचस्पी के साथ देखा जा रहा है, क्योंकि इलेक्शन कैंपेन के दौरान उनके जो मुसलमानों के हवाले से ख्यालात और फिर सदर बनने के बाद जब डोनाल्ड ट्रंप ने सफरी पाबंदियां मुसलमान ममालिक पर लगाई थी तो उन पर मुसलमानों के हवाले से तासुब बरतने पर बड़ी तनकीद हुई थी। अब सऊदी अरब में हिजाब की भी बड़ी सख्ती है, लेकिन मिलानिया ट्रंप और बेटी इवांका ट्रंप आज बगैर हिजाब के रियाज एयरपोर्ट पर उतरी तो सऊदी फरमा रवा सलमान बिन अब्दुल अजीज ने खुद उनका इस्तकबाल किया। ट्रंप के जो दौरे का मकसद है वो इंतहा पसंदी के बढ़ते हुए खदशात के पेश नजर सिक्योरिटी पार्टनरशिप तश्कील देने के लिए मुनक्किद होने वाली पहली अरब इस्लामी अमरीकी कॉन्फ्रेंस है। ये 3 इजलासों में से एक है जिनकी तैयारी डोनाल्ड ट्रंप की आमद के मौके पर की गई है। जो दीगर 2 इजलास हैं उनमें सऊदी अमरीकी समिट और गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल अमरीका शामिल है। पहली अरब इस्लामी अमरीकी कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए वजीर आजम नवाज शरीफ भी कल सऊदी अरब जाएंगे और ये जो कॉन्फ्रेंस है इसमें 54 सरबराहान ममलिकत शरीक होंगे। सऊदी फरमा रवा सलमान बिन अब्दुल अजीज ने खुद मियां साहब को जो है वो इस इजलास में शिरकत की दावत दी है। पाकिस्तान सऊदी अरब का बड़ा करीबी इत्तेहादी है। हाल ही में पाकिस्तानी हुकूमत ने साबिक आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ को भी सऊदी फौजी इत्तेहाद की सरबराही के लिए खुसूसी इजाजत दी थी। अब इस कॉन्फ्रेंस से कुछ दिन पहले ट्रंप इंतजामिया ने 2 बड़े आम मुआहदे किए हैं असलहे के। एक तो मुत्तहदा अरब इमारात के साथ है $1 अरब का मिसाइलों का मुआहदा और दूसरी तरफ सऊदी अरब के साथ $100 अरब की एक डील हुई है। अब क्या सर है ये है कि ये जो असलहा है इसे मुस्लिम नेटो आर्मी के लिए इस्तेमाल में लाया जा सकता है और उसकी सरबराही जनरल राहिल शरीफ करेंगे। और ये जो 54 अरब मुस्लिम ममालिक कॉन्फ्रेंस में शरीक हैं इनमें ईरान शामिल नहीं है। ईरान जो है वो वहां पर भी इंतखाबात के नताइज आज सामने आ गए और एक बड़े टर्नआउट के बाद हसन रूहानी जो है वो ईरान के सदर मुंतखब हो गए। अब इस सारी सूरत हाल में ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। क्या मुस्लिम नेटो इत्तेहाद जो है वो बनने जा रहा है? क्या इससे ईरान और सऊदी अरब के जो ताल्लुकात, अगर ऐसा कोई इत्तेहाद बनता है जो 54 ममालिक शरीक हैं, इसके बाद ईरान और सऊदी अरब के ताल्लुकात जो है वो मजीद कशीदा होंगे और फिर क्या पाकिस्तान के लिए फिर से एक मुश्किल आ जाएगी कि वो सऊदी अरब और ईरान में से किसी एक का इंतखाब करे? इस पर बात करने के लिए सीनियर जर्नलिस्ट ज़ियाउद्दीन साहब मेरे साथ आज स्टूडियोज में मौजूद है। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। पहले तो ज़ियाउद्दीन साहब मैं पूछना चाहता हूँ कितना सिग्निफिकेंट है ट्रंप उनकी सफरी पाबंदियां मुसलमानों के हवाले से उनके ख्यालात और पहले ही दौरे के लिए सऊदी अरब का इंतखाब? अहमियत तो वाकई बहुत ज़्यादा लगती है, लेकिन अगर आप ये देखें, नहीं, एक बहुत ही ताज्जुब की बात है। जैसे कि आपने कहा कि इलेक्शन के ज़माने में वी वाज वेरी एंटी मुस्लिम वर्ल्ड, इन्हें खासकर 4-5 ममालिक के लोगों की ट्रैवल बैन भी लगा दी थी और बहुत ही क्राइसिस हो गई थी इस सिलसिले में। लेकिन ये इनका डिसीजन ये कि फिर सऊदी अरेबिया पहला सफ़र जो होगा आउटसाइड आफ्टर इलेक्शन सऊदी अरेबिया का, उसमें एक जो मुझे नज़र आता है रीज़न, जो मेजर रीज़न नज़र आ रही है वो है इकोनॉमी। अच्छा, उनकी इकोनॉमी अभी बहुत स्लो डाउन हो गई है। अमेरिका की इकोनॉमी बहुत स्लो डाउन हो गई है और उसको रिवाइव करना इनका सबसे बड़ा पहला मकसद है कि उसको रिवाइव किया जाए और ख़ासकर वो रस्ट बेल्ट जो है ना उसका। तो ये जो इन्होंने अभी नेगोशिएशन शुरू किए हैं $100 बिलियन के वेपन्स फ्रॉम सऊदी अरेबिया विल बाई और GCC कंट्रीज $1 बिलियन की, तो ये तो बहुत बड़ा एक इन्हें जिसको कहा जाए कि इकोनॉमिक डील होगी। मगर क्या सऊदी अरब के अलावा ये इस तरह की डील्स वो किसी और से नहीं कर सकते? अच्छा, क्योंकि वो क्यों? ज़्यादा इकोनॉमी किसी की अच्छी नहीं है। यूरोप की इकोनॉमी बहुत स्लो डाउन हो गई है। अच्छा। अब रह गया चाइना के साथ उनके जो रिलेशनशिप है इस वक्त वो तो मैंने जहाँ तक इकोनॉमी और ट्रेड का ताल्लुक है उसमें से कोई फ़र्क आया नहीं है, लेकिन टू मेक इट जंप टू $100 बिलियन इमीडिएटली बहुत मुश्किल। अच्छा, मगर अब ये जो सारे मुसलमान ममालिक का इस तरह इतने ज़्यादा मुसलमान ममालिक का वहाँ पर इकट्ठे होना, पाकिस्तान भी वहाँ पर जा रहा है, तो ये भी खबर आ रही है कि जैसे कोई अरब नेटो बनने जा रही है। क्या वाकई आप समझते हैं कि ये जो कॉन्फ्रेंस है ये अरब नेटो बनाने की तरफ जो है वो एक आगे पेशरफ्त है? सऊदी अरेबिया का तो मकसद होगा, वो सऊदी अरेबिया का मसला ये है कि ईरान सबसे बड़ा मसला है सऊदी अरेबिया का, और ईरान अलोन जो है उस सऊदी अरेबिया को कन्फ्रंट नहीं कर पा रहा है। तो जाहिर है कि वो कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट करना चाह रहा है जिसमें सारे अरब ममालिक या फॉर दैट मैटर सारे मुस्लिम ममालिक मिल जाएं
اور ایک جس کو کہا جائے الائنس بنا لیں، اس الائنس کو وہ ایز اے ڈیفنس استعمال کرے. یعنی ہم کو یہی ہم نے بہت سے لوگوں نے یہی سوچا پاکستان میں یہ ڈیفینسو الائنس ہے، لیکن جس طرح سے کراؤن پرنس نے ایک اخبار کے متعلق یہ دھمکی دی ہے کہ ہم جنگ کے لیے انتظار نہیں کریں گے کہ کوئی ہم پہ حملہ کرے، بلکہ ہم جا کر ان پر حملہ کریں گے، یہ دھمکی دی تھی. اور اس پہ سعودی ایرانی. تو آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں پر یہ انسیکیورٹی ہے سب کے پیچھے؟ مگر اس کے بعد تو ضیاءالدین صاحب پھر کیا واقعی حالات جو ہے وہ تھوڑے سے دونوں ممالک کی طرف سے کیا رویے مزید جارحانہ ہو جائیں گے؟ کیا حالات خراب ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ اب امریکہ نے تو ایسا لگ رہا ہے جیسے پلڑا اپنا ایک طرف ڈال دیا ہے. جی ہاں، وہ ایران کے سلسلے میں ٹرمپ کا جو اپروچ رہی ہے تھرو آؤٹ الیکشن اور اس کے بعد بھی، کہ وہ جو ارینجمنٹ اوباما نے ان کے ساتھ جو ٹریٹی نیوکلیئر ٹریٹی کی تھی اس میں وہ از ناٹ، اس کو کانفیڈنس نہیں ہے. اچھا، وہ 10 سال کے تو ہے وہ، میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس کو وائلیٹ کریں گے، لیکن ایران کے خلاف کوئی نہ کوئی محاذ کھڑا کرنے کے لیے ٹرمپ بھی تیار ہوگا، امریکہ بھی تیار ہوگا. اچھا، مگر پھر کیا ہے ہمارے لیے ایسے حالات بننے جا رہے ہیں کہ جہاں پر پاکستان کو انتخاب کرنا پڑ سکتا ہے؟ کیونکہ مجھے یاد ہے راحیل شریف کی جو تعیناتی ہوئی، جو اپوائنٹمنٹ ہوئی، اس کے بعد کچھ ریزرویشنز آئیں ایران کی طرف سے. تو کیا ہمارے لیے ایسے حالات بننے جا رہے ہیں کہ ہمیں سعودی عرب یا ایران میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا پڑ سکتا ہے؟ یہ اصل میں مسئلہ ہمارا ہندوستان ہے. اگر ہندوستان کے سلسلے میں ہم اتنے انڈر پریشر نہیں ہوں گے، جس طرح مودی نے کوشش کی نا کہ ہمیں ایسولیٹ کیا جائے، اس کا ایک ریاکشن پاکستان کی بھی طرف سے ہوا ہے کہ اگر مودی اتنی سکسیسفلی سارک کو وہ کر سکتا ہے، مینوپولیٹ کر سکتا ہے، اور اس کے اور بھی انڈیا میں بہت سی اور بھی ان کے مثال کے طور پہ واشنگٹن میں دیکھ لیں آپ، انڈین ایمبیسی، انڈین لابی جو ہے نا بڑی اسٹرانگ ہے، اور انہوں نے ایک سگنیچر کیمپین بھی شروع کیا تھا کہ پاکستان کو پرایا اسٹیٹ ڈکلیئر کروا دیں. پھر اسلاموفوبیا لابی ہے، پھر اینٹی نیوکلیئر لابی ہے، پھر جوئش لابی ہے، اور پھر اینٹی چائنا لابی ہے، اینٹی رشین لابی، یہ سارے بھی اینٹی پاکستان. تو پاکستان کی مخالفت ان سب میں جو ہے وہ کہیں نہ کہیں پر ہے، چاہے وہ اسلاموفوبیا کے حوالے سے ہو، چاہے وہ بھارتی لابی ہو، چاہے وہ جوئش لابی ہو، چاہے وہ نیوکلیئر لابی ہو. تو وی آر فرینڈ لیس ان واشنگٹن. تو اس میں ہمارا پریشر جو ہے نا ہندوستان کی طرف سے آ رہا ہے. تو ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہم اپنے بھی کسی الائنس کو ڈھونڈیں. تو اس میں میرے خیال سے ریاکشن ہوا ہے جو